اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں دل نواز اور آپ دیکھ رہے ہیں ادر انفو ٹی وی۔ تمام احباب کو رمضان شریف کی ڈھیرو ڈھیر مبارکیں ہوں۔ آج ہم پاکستان میں ہیں اور کچھ ہی لمحے کے بعد رمضان شریف یہاں سٹارٹ ہونے جا رہا ہے۔ ناظرین، ابھی میں ویڈیو لے کے آیا ہوں آپ کے لیے، ان افراد کے لیے خاص کر جو کہ برطانیہ جا رہے ہیں۔ یہ جو سیکنڈ سٹیپ شروع ہو رہا ہے، ہمارا خود کا چکر لگا ہے کل پی اے ہیڈ آفس میں اور وہاں سے ہم نے ٹکٹ کی ڈیٹیل وغیرہ لی ہیں۔ تو ناظرین، میں آپ کو خبردار کرنا چاہ رہا ہوں، خاص کر ان لوگوں کو جو کہ ایجنٹوں کے تھرو ٹکٹ کروانا چاہ رہے ہیں۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہمارے چینل ادر انفو ٹی وی کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو انفارمیشن کے متعلق آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے ہیں کل ہمارا چکر لگا ہے پی اے ہیڈ آفس میں اور ہم نے پتہ کیا کہ جو یو کے فلائٹیں جا رہی تھیں اس کا اسٹیٹس یہ ہے، ہمیں ٹکٹ ایک چاہیے تھا اپنے بھائی کے لیے۔ تو انہوں نے کہا ہے جی جتنی بھی فلائٹیں تھیں تمام کی تمام فلائٹیں بک ہو چکی ہیں، لیکن ابھی بھی میرے پاس ایسی رپورٹس آ رہی ہیں جہاں ایجنٹ مافیا آپ سے پیسے لے رہی ہیں اور آپ کو ٹکٹ کروانے کا جھانسا دے رہی ہے۔ کل کی ڈیٹ میں ہمارے بیٹھے بیٹھے 1,76,000 روپے کا ٹکٹ تھا، اس کے بعد ہمارے 10 منٹ کے اندر 2,24,000 کا وہی ٹکٹ ہو گیا، لیکن اسلام آباد سے برمنگھم مانچسٹر جانے والی تمام فلائٹیں جو ہیں وہ سیلڈ ہو چکی تھیں، ان میں کوئی ٹکٹ اویلیبل نہیں تھا۔ یہ جو چند ٹکٹ اویلیبل تھے یہ لاہور سے اویلیبل تھے لندن کے لیے، لیکن اس کے بھی فیئر انتہائی اوپر جا رہے تھے کیونکہ سیٹیں محدود رہ گئی تھیں۔ اور آج میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں، یقیناً وہ بھی ٹکٹ ختم ہو گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو کوئی ایجنٹ کہتا ہے ہمیں پیسے دیں ہم آپ کو ٹکٹ کروا کے دیں گے، تو یقیناً اس کے جھانسے میں نہ آئے۔ سیکنڈ جو مرحلہ ہے اس میں ٹکٹ آپ کو یو کے نہیں ملیں گے۔ ناظرین، مزید آپ کو یہ بھی انفارمیشن دیتا چلوں کہ ٹکٹ کے حوالے سے جو تیسرا اسٹیپ ہے وہ شروع ہونے جا رہا ہے 29 اپریل سے 5 مئی کے درمیان، اور اس میں 53 ممالک میں فلائٹ جائیں گی، اور امید یہی کی جا رہی ہے اس میں لندن کے لیے، مانچسٹر کے لیے، برمنگھم کے لیے بھی فلائٹیں ہیں۔ جن کا ٹکٹ آپ لے لیں تو وہ آپ کو سستا بھی مل جائے گا اور آپ کو پریشانی کا سامنا بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ ناظرین، اس وقت جیسے کہ آپ جو اس وقت پی اے کا ٹکٹ کروا رہے ہیں وہ باہر جا رہے ہیں، ان کے پہلے ٹکٹ اور کسی ایئر لائن سے ہوئے تھے، وہ رقم ان کی ضائع ہوگی۔ اور اگر ابھی یہ بھی رقم آپ پھنسوا بیٹھیں گے تو کچھ پتہ نہیں ہے کہ نیکسٹ آپ کا نمبر کب آئے، کب آپ فلائی کر سکے۔ تو یہی تھی میری انفارمیشن، ایجنٹوں سے متعارف رہیں۔ آپ نے ٹکٹ لینا ہے تو تیسرے مرحلے کا لیں، کیونکہ دوسرے مرحلے کے ابھی ٹکٹ تمام کے تمام شارٹ آؤٹ ہو چکے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا، کیونکہ ہم بناتے ہیں ویڈیو آپ کے لیے۔ مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ، اللہ نے کے بعد۔